رفتار بدل دیتے ہیں فطرت خنجر و تلوار بدل دیتے ہیں در پر لہجہ گفتار بدل دیتے ہیں زیر خنجر بھی صدا دیتے ہیں حیدر حیدر ایسے ہوتے ہیں علی کے نوکر محبت کا نظارہ دیکھا لشکر کفر زیادہ تھا مگر ہار گیا بھاگنے والے ذرا دیکھ تو پیچھے مڑ کر ایسے ہوتے ہیں علی کے نوکر تبلیغ کیا کرتے ہیں ایسے دیوان ہے دانائی عطا کرتے ہیں عقل والے انہیں بہلول کہا کرتے ہیں ہاں مٹی سے بنا دیتے ہیں یہ خلد کے گھر ایسے ہوتے ہیں علی کے نوکر کے ستونوں کو گرانے کے لیے اپنا گھر قلب پیغمبر میں بنانے کے لیے جوتیاں سبت پیغمبر کی اٹھانے کے لیے ہم ہنستے ہوئے دنیا کو لگا دی ٹھوکر ایسے ہوتے ہیں علی کے نوکر حیدر نہیں مرنے دیتی بات یہ حضرت سلمان نے ثابت کر دی بات مرنے کے اگر ان کو بلائیں گے علی موت کی گود سے لبیک کہیں گے اٹھ کر ایسے ہوتے ہیں علی کے نوکر جب بھی زبانیں کھولیں اپنے کردار کو میزان عمل پر تولیں لاکھ ہم خود کو غلام در حیدر بولیں بات جب ہے کہ غمیں دیکھ کے بولیں حیدر ایسے ہوتے ہیں علی کے نوکر میں جو بکھرا دریا آتا سیلاب تو ہر سمت تباہی کرتا واسطہ تب دیا معروف نے اپنے سر کا پلٹنا پڑا دریا کو حدوں کے اندر ایسے ہوتے ہیں علی کے نوکر جب مال کے اشتر کی چلی بھاگنے والوں سے میدان میں بھگدڑ سی مچی سر کٹے جسم کٹے ہاتھ کٹے سانس کٹے
کی داد مالک کو دیا عباس نے خود یہ کہہ کر، ایسے ہوتے ہیں علی کے نوکر، ایسے ہوتے ہیں علی کے نوکر، ایسے ہوتے ہیں علی کے نوکر، بتائیں گے اگر پوچھیں گے مولا کر، ایسے ہوتے ہیں علی کے نوکر، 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 بے کرمی سے مسلمان کو کہتی ہے نظر، ایسے ہوتے ہیں علی کے نوکر، ایسے ہوتے ہیں علی کے نوکر، ایسے ہوتے کی رفتار بدل دیتے ہیں، فطرت خنجر و تلوار بدل دیتے ہیں، در پر لہ